صدقے جاواں صدقے جاواں. عصمت میرے نبی معصوم نے. تسی آندے ہوئے بارہ نو معصوم نہیں مندے. اے معاشرت نبی نو معصوم نہیں مندا. من جان نبی نو معصوم میں بارہ سوکھے منا دینا تو نبی نو من جان نہیں مندے. اگر بندے نبی کو معصوم مانتے ہوتے تو ختموں پہ بیٹھ کر کہتے ہیں واللہ عاصمہ و جبریل. چار پانچ بندے بول رہے ہیں اور یار درود تاج تے کسے نوں آندا ہی ہوے گا. واللہ عاصمہ و جبریل خادمہ. اللہ رسول کا عاصم ہے اور جبریل حضور کا خادم ہے. خادم کہتے ہیں خدمت کرنے والے کو. اور جبریل رسول کا خادم ہے, ڈاکٹر نہیں ہے. اللہ دے بندے ہو, جبریل حضور کا خادم ہے اور اللہ حضور کا چلو عاصم. شکریہ. عاصم ہے وہ میرے دوست ہی بولے نے. دوے کام آپ ہی پہ کر دیں, ریکارڈنگ بھی آپ پہ کر دیں تو میرے ہاں نام ہی آپ ہی پہ کر دیں. کوئی تسی وہ ہاتھ پواؤ کوئی گل نہیں. جبریل حضور کا خادم ہے اور اللہ حضور کا عاصم ہے. حضور عاصم کہتے ہیں حفاظت کرنے والے کو, عاصم کہتے ہیں بچانے والے کو, عاصم کہتے ہیں بچانے والے کو, معصوم کہتے ہیں بچے ہوئے کو. جو ہر آلائش سے بچا ہوا ہو, جو ہر پلیتی سے بچا ہوا ہو, جو ہر رجس سے بچا ہوا ہو اسے معصوم کہتے ہیں. اور جو اس کو بچا کے رکھے, بولو بولو بولو, اسے عاصم کہتے ہیں. تو رسول معصوم ہے اور اللہ حضور کا عاصم ہے. ایتھے بندے مطمئن بیٹھے نے, باہر بندہ کھڑا ہے جا تلاشی لے کے اون دیندا ہے, او تلاشی بھی لے رہے ہیں تے اندر بندہ پستول لے کے آ جائے تے نقصان ہو جائے. ایتھو پستول پھڑ کتے بولو اعتراض میرے تے کرنا جے کس پہ؟ اس عاصم پہ, اس محافظ پہ جس کے ہوتے ہوئے کوئی پسٹل لے کے اندر آ گیا. لوگ کہیں گے تو کیسا محافظ ہے کہ تیرے ہوتے ہوئے. یہ مطلب ہے جب محافظ کے ہوتے ہوئے گڑبڑ ہو جائے تو اعتراض محافظ پہ ہوتا ہے. تو کہتا ہے جبریل آپریشن کر کے نبی کے دل سے کوئی کالا داغ نکالتا تھا, یہ داغ آیا کس وقت تھا؟ نہیں تو سا کوئی نہیں غور فرمایا. اگر نبی کے دل میں کوئی داغ شیطانیت کا نعوذ باللہ آیا ہے تو اس کا مطلب ہے نبی تو معصوم رہتا. اگر اللہ عاصم بن کے اس کو بچاتا جیسا اللہ کے ہوتے ہوئے, اگر عصمت رسول قائم نہیں رہ سکی تو توہین نبوت نہیں کر رہا, توہین توحید کر رہا ہے. راضی ہیں جی؟